محکمہ صحت سخی سروہ کی عدم توجہی کے باعث سول اسپتال میں رکھا گیا لاکھوں روپے مالیت کا ہیوی جنریٹر ناکارہ ہو گیا۔ جنریٹر کے آلات چوری ہونے لگے۔ اسپتال صفائی ستھرائی کے انتظامات بھی ناقص ہیں۔ لوڈ شیڈنگ کی صورت میں مریضوں کو بجلی کی سہولت فراہم کرنے والا لاکھوں روپے مالیت کا ہیوی جنریٹر دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے ناکارہ ہو گیا۔ اسپتال میں سولر سسٹم لگانے کے بعد لاکھوں روپے مالیت کے جنریٹر پر کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ جنریٹر کے آلات بھی چوری ہونے لگے ہیں۔ جنریٹر کی دیکھ بھال یا کسی اور قسم کی ضرورت جگہ منتقل کرنے کی نہیں کی گئی۔ جنریٹر کو چوری کے حوالے کر دیا گیا۔ اسپتال میں صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات ہیں۔ زائد المیاد ادویات کو بھی اسپتال میں جلا کر آلودگی پھیلائی جا رہی ہے۔ محکمہ صحت افسران اس پر کوئی توجہ نہیں دے رہے۔